جو ہمارے بزرگ ماں باپ موجود ہیں انہیں صحت اور عافیت عطا فرمائیں اللہم آمین بہت سے لوگ پاکستان سے باہر رہنے والے خاص طور ایک بہت پیارا بچہ ہوا شیراز مالک اس کا بول بالا فرمائیں ہم کتنے بھی یہاں حاضر ہیں اور جو بھی تیرے خدمت میں حاضر ہیں ہم سب کا بول بالا فرمائیں سب والا سے اعلیٰ عطا فرمائیں آمین جو بچیاں بچے عورتیں بوڑھے جوان سب کا بول بالا فرمائیں سب کا بول بالا وارث فرما جمال فیشان رحم کن فرما پر حق کے پنجتن وارث علی مشکل کشا مشکل کشائی کیجئے آپ کے بندوں کی کشتی آ گئی ہے بھنور میں اے خدایا نا خدائی کیجئے ان اللہ ملائک تسلون علی النبی پر حق یا ایوہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی سبحان ربك رب العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين علی وارث نبی وارث ہوا اس کا خدا وارث جس کسی بندے کے منہ سے یہ کہلا کہ یا وارث حق وارث علی وارث نبی وارث ہوا اس کا خدا وارث جس کسی بندے کے منہ سے یہ کہلا کہ یا وارث حق وارث علی وارث نبی وارث ہوا اس کا خدا وارث جب کسی بندے کے منہ سے نکلا کہ یا وارث حق وارث مالک مرتبہ عطا فرمائیے کشف عطا فرمائیے مالک مرتبہ عطا فرمائیے کشف عطا فرمائیے دست غیب عطا فرمائیے شجاعت عطا فرمائیے مسلمانوں کا بول بالا فرمائیے پاکستان کا بول بالا فرمائیے یہاں کے مسلمانوں کے بول بالا فرمائیے پاکستان کو مضبوط قلعہ بنائیے ہمیں رہبر اور رہنما عطا فرمائیے ہمیں دین دنیا میں کامیابی عطا فرمائیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھیں تیاری اور زیارت کے بعد ان شاء اللہ نماز فجر ادا ہوگی اور پھر آپ تمام حضرات کے لیے ناشتے کا بھی انتظام ہے شکل تمہاری دیکھے تو جانا
صلى الله عليه وسلم.